صلی اللہ علیہ وسلم کسی انسان کا درجہ اس سے کم نہیں سمجھتے تھے کہ آپ اس کو دعوت دیں. یعنی کسی کی ذات کو دعوت دینے کے اعتبار سے آپ کبھی حقیر نہیں سمجھتے تھے کہ اس سے کیا ہوگا. آپ جتنا ابو طالب کی ہدایت کے طالب تھے اور اتنا ابو جہل کی ہدایت کے بھی طالب تھے. یہ ساتھ دینے والے چچا اور وہ اذیت دینے والا. ہاں یہ نہیں کہ ان کی ہدایت کی طلب زیادہ ہے بنسبت ان کے. پھر اللہ کے عہد پر چھوڑا کہ اللہ ابو جہل اور عمر میں سے جن کو تیرا ہدایت مقدر ہے ان کو ہدایت دے دے. یہ کوئی تقسیم نہیں کہ یہ ہمارا آدمی ہے کیونکہ ہماری مدد کرتا ہے اور یہ ہمارا آدمی نہیں ہے کیونکہ یہ ہمیں ستاتا ہے. آپ کی دعوت میں عمومیت سب سے بڑی چیز ہے کہ آپ نے تو دشمن اور دوست کو بھی تقسیم نہیں کیا امت کے بنانے میں کہ دشمن ہے یا دوست ہے, یہ مطلوب ہے یا مطلوب نہیں ہے, بلکہ ابو جہل کی ہدایت کی وہ تمنا جو چچا کی ہدایت کی تمنا ہے. تو میں نے عرض کیا کہ آپ کی دعوت میں عمومیت ہے اور آپ عام سے عام آدمی کو دعوت دیتے تھے, بلکہ سفر ہجرت میں اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ راستہ خود اختیار فرمایا جس راستے میں دو خطرناک ڈاکو ہوتے تھے. لوگوں نے کہا بھی, صحابہ نے عرض کیا کہ اس راستے میں ڈاکو ہیں. فرمایا کہ ہمیں ڈاکوؤں کے راستے سے جانا ہے, ہمیں ڈاکوؤں کے راستے سے جانا ہے. ان دونوں کو دعوت دیں گے. ڈاکوؤں کو دعوت دینے کے لیے آپ نے ڈاکوؤں والا راستے اختیار فرمایا. وہ دونوں ملے آپ کے راستے میں, آپ نے دونوں کو بلایا اور دونوں کی اسلام کی دعوت دی اور دونوں نے وہی اسلام قبول کیا سفر میں. ہاں یہ نہیں کہ انہیں کیا دعوت دے گی اور یہ کیا سنیں گے, یہ کیا مانیں گے, اور اگر مانتے تو یہ کیا کریں گے. مان لیا تھا فرماتے تھے کام اللہ کا ہے, تم نہیں جانتے کہ لوگوں کے اندر کیا صلاحیتیں چھپی ہوئی ہیں, تم نہیں جانتے کہ لوگوں میں کیا صلاحیتیں چھپی ہوئی ہیں, یہ کام اللہ کا ہے اور تم نہیں جانتے کہ لوگوں میں کیا صلاحیتیں چھپی ہوئی ہیں. آپ نے فرمایا الناس معادن, یہ لوگ تو کانے ہیں سونے چاندی کی طرح, انہیں کھوجنے سے پتہ چلے گا کہ اندر کیا ہے. اور نانے کاٹنے کی ظاہری حالت کو دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں کہ اس سے کام لینا یا نہیں لینا. اس لیے میں نے عرض کیا کہ اس کام میں عمومیت اصل ہے, جس میں اصل چیز انفرادی دعوت ہے. اس میں اصل چیز انفرادی دعوت ہے کہ ہمارے ساتھی پرانے ہیں یا نئے, بڑے ہیں یا چھوٹے, ان کے ذمے کام کے بڑے تقاضے ہیں یا عام تقاضے. روزانہ نماز کے فرائض کی طرح عمومی دعوت میں اور عمومی گشت میں استعمال انتہائی ضروری ہے. یہ انتہائی ضروری ہے, یہ انتہائی ضروری ہے, کوئی تقاضا اس سے بڑا نہیں ہے. اس لیے کہ اگر داعی کا روزانہ عمومی دعوت میں استعمال نہ ہو تو یا تو فتنوں میں پڑ جائے گا یا عجب پیدا ہو جائے گا. کیا پیدا ہوگا؟ عجب. عجب کا مطلب یہ ہے کہ بہت اچھا, یہ آدمی کو کہ اندر خود پسندی کی بھی پیدا کرتی ہے, خود پسندی کی بھی پیدا کرتی ہے. یہ خود پسندی سے آدمی اپنا مقام بنا دیتا ہے کہ میرا یہ درجہ ہے. یہ عجب سے خود پسندی پیدا ہوتی ہے اور اس سے کبر پیدا ہوتا ہے. یہ آدمی ایسے مقام پر پہنچ جاتا ہے کہ انفرادی دعوت سے اس کی حیثیت اونچی ہو جاتی ہے, حالانکہ یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ سب سے اونچی حیثیت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے اونچی حیثیت کسی کی نہیں, اللہ کے بعد. اللہ کے بعد سب سے اونچی حیثیت اور شخصیت وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور آپ کے انفرادی دعوت کے قصے پڑھو صحابہ میں کہ آپ انفرادی دعوت کے لیے کتنا لپک کر جاتے تھے, آخر تک کتنی آپ کو رغبت تھی اس میں. آپ کی انفرادی دعوت کے قصے پڑھو کہ آپ انفرادی دعوت کے لیے کس طرح خود آگے بڑھتے تھے. ایک کے پاس آپ خود چل کر جاتے,
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد کو لے کر آئے, نابینا تھے, ہاتھ پکڑ کر لائے اسلام قبول کرانے کے لیے, اب اسلام نہیں لائے دین کے والد. آپ نے فرمایا کہ ابو بکر انہیں بڑے میاں کو کیوں تکلیف دی, حالانکہ مشرک ہیں. کیا ہیں؟ مشرک ہیں, انہیں کیوں تکلیف دی؟ اے ابو بکر, ہم ان کے پاس جاتے ان کو دعوت دینے کے لیے, انہیں کیوں تکلیف دی؟ انہیں ہمارے پاس کیوں لے کر آئے چلا کر؟ آج کیا کہ نہیں, یہ زیادہ حقدار ہیں کہ آپ کے پاس چل کر آنے. عمومی دعوت یہ سب سے بنیادی چیز ہے, اس میں دعائی کی بڑی ترقیات ہیں, اس میں دعائی کی بڑی ترقیات ہیں اور بڑی حفاظت بھی ہے. عمومی دعوت چاہے کتنے بھی تقاضے اپنے اوپر ہوں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تمام تر مشغولیوں کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آنے والوں کو بذات خود دعوت دیتے تھے, چاہے وہ ایک فرد کیوں نہ ہو. یہ مجمع ہوتا آپ بات کرنا ہے, یہ بات نہیں تھی اگر مجمع ہوتا آپ بات کریں, اور اگر افراد آئیں تو صحابہ ان کو سما لیں, یہ بات نہیں تھی. حضرت مغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم بن کیسان کو لا کے آپ کے حوالے کیا, مشرک تھے, کیا آپ ان کو دعوت دیتے, اور آپ انہیں دعوت دیتے دیتے تھک گئے, وہ اسلام قبول کرنے کو تیار نہ ہوئے. حضرت مغداد رحم آیا پر حضرت نے عرض کیا, اسے میرے حوالے کر دیجیے, میں اسے قتل کروں تاکہ جہنم میں اپنے ٹھکانے پر پہنچ جائے. تو حضرت مغداد فرماتے ہیں کہ حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بات کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی, آپ دعوت دیتے رہے یہاں تک کہ حکم بن کیسان آپ کی دعوت پر اسلام میں داخل ہو گئے. ورنہ صحابہ انہیں قتل کرنا چاہتے تھے کہ اسلام میں آئے گا, انکار کر رہا ہے. تو میں عرض کر رہا کہ یہ سب سے بڑی سنت ہے, ایک بڑی دعوت, اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جل کر بھی جاتے تھے اور آنے والوں کو بھی دعوت دیتے تھے. انفرادی دعوت, انفرادی ملاقاتیں,